बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद कि आप तमाम बहन भाई खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आज हमारे समाज में कुछ ऐसी बीमारियाँ, ख़राबियाँ और गुनाह वजूद में आ चुके हैं जो समाज को अंदर से खोखला और कमज़ोर करते चले जा रहे हैं। इनमें से एक संगीन तरीन गुनाह बेहयाई व बदकारी का है। कुरान मजीद ने सराहतन कहा है, वला तक़रबुज़्ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशा व साअ सबीला। इस आयत के तहत तफ़सीर वसीत में लिखा है, ला तदखुलू फ़ी शैइन मिन मुक़द्दमाति ज़िना फ़ज़लन अन मुबाशरतिही। यानी ज़िना की तरफ ले जाने वाली तमाम चीज़ों से परहेज़ करें। ज़िना का इर्तिकाब तो बहुत दूर की बात है। ज़िना की तरफ ले जाने वाली तमाम बातें, मसलन नामहरमों से मिलना जुलना, बिला ज़रूरत शदीदा बातचीत करना, छूना, हाथ लगाना, नामहरमों की खातिर उनको बतलाने और दिखलाने के लिए बनना संवरना, खुशबू का इस्तेमाल करना, नामहरमों के साथ घूमना फिरना। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के फतावे में मज़कूर है, अन-नज़्रु इलल औराति हरामुन, यानी मर्दों और औरतों की सत्र की जानिब देखना नाजायज़ व हराम है। मर्द की सत्र नाफ से लेकर घुटने के नीचे तक और औरतों की हाथ और पाँव के दोनों पंजे और चेहरे को छोड़कर तमाम बदन सत्र में शामिल है, जबकि चेहरा बाइस फितना होने की वजह से दूसरों के सामने ज़ाहिर करना ममनू और हराम है। कुरान ने कहा, वला तक़रबुल फ़वाहिशा, यानी बेहयाई के करीब भी मत जाओ। एक जगह कुरान ने मुत्तक़ियों की सिफ़ात बयान करते हुए कहा, वला यज़नून, यानी ला यर्तकिबून जरीमत ज़िना, मतलब ये लोग ज़िना के जुर्म के मुर्तकिब नहीं होते। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अज़्ज़िना मिन अकबरिल कबाइरि बअदल क़त्ल, यानी ज़िना गुनाह क़त्ल के बाद सबसे ज़्यादा संगीन गुनाह है। एक हदीस में इरशाद है, अल ऐनान तज़नियान व ज़िनाहुमा नज़्रु वल क़ल्बु यतमन्ना व यश्तही वल फ़र्जु युसद्दिक़ु ज़ालिका औ युकज़्ज़िबु, यानी दोनों आँखें ज़िना करती हैं और उनका ज़िना बेहयाई शहवत अंगेज़ चीज़ों का देखना है और दिल का ख्वाहिश करना और देखकर लुत्फ़ लेना है। उसके बाद शर्मगाह या तो उस फ़ेल ज़िना को अंजाम दे देती है या फिर उससे इज्तिनाब कर देती है। यानी शहवत अंगेज़ चीज़ों के देखने के बाद आदमी या औरत या तो बाज़ाब्ता इस फ़ेल का नाजायज़ तौर पर इर्तिकाब करते हैं या फिर अल्लाह के डर और खौफ की वजह से बच जाते हैं। कान का ज़िना शहवत वाली चीज़ों का सुनना है। आँख का ज़िना शहवत वाली चीज़ों का देखना है। ज़बान का ज़िना इन बेहयाई की चीज़ों के बारे में गुफ्तगू करना और उनका तज़किरा करना है। व तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम व ऐदीहिम व अर्जुलुहुम बिमा कानू यअमलून। रोज़े क़यामत इंसानों की ज़बानें, उनके हाथ और पैर उनके ख़िलाफ़ गवाही देंगे जो कुछ भी उन्होंने करतूत किए होंगे। इसलिए अपने आज़ा, कान, ज़बान, आँख, हाथ, पाँव, दिलो दिमाग को इस गंदगी से पाक और साफ़ रखें। एक बुज़ुर्ग का कौल है, नज़्ज़िह समअका अन इस्तिमाइल खना कमा तुनज़्ज़िहु लिसानका अनिल कलामी बिही फ़इन्न सामिअ शरीकुल क़ाइल, कि अपने कानों को फ़ुहश चीज़ों के सुनने से महफूज रखो जैसा कि तुम फ़ुहश बात के करने से अपनी ज़बान को बचाते हो, इसलिए कि सुनने वाला कहने वाले का गुनाह में शरीक होता है। ऐसे लोग जो बेहयाई को फ़रोग़ देते हैं, ख़ुद भी देखते हैं और दूसरों को भी दिखाते हैं,
اور اس سے لذت یاب ہوتے ہیں، ان کو اس فعل بد سے پرہیز کرنا چاہیے اور اپنی آخرت کی فکر کرنا چاہیے کہ نہ گناہ کریں، نہ گناہ کرنے دیں اور نہ گناہ کا تذکرہ ایک دوسرے کے سامنے کریں، حتی الامکان اس سے اجتناب کرنے اور بچنے کی کوشش کریں۔ محترم حضرات، ایسے ملک میں جہاں حکومت اسلامی ہو اور سزا اس گناہ پر کم یا زیادہ محترم حضرات، ایسے ملک میں جہاں حکومت اسلامی نہ ہو اور سزا اس گناہ پر کم یا زیادہ ہو، وہاں مسلمان مرد و عورت کا آخرت کی سزا سے بچنے کے لیے سچے دل سے توبہ اور آئندہ نہ کرنے کا پختہ عزم اور اس گناہ پر ندامت کافی ہے۔ لیکن جہاں اسلامی حکومت ہو وہاں توبہ کافی نہیں، بلکہ اگر دونوں میں سے جو غیر شادی شدہ ہو اسے 80 کوڑے اور شادی شدہ کو سنگسار یعنی سزائے موت ہے۔ ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشہ فی الذین آمنوا لہم عذاب فی الدنیا والآخرہ۔ بلا شبہ وہ لوگ جو مسلمانوں میں بے حیائی کو فروغ دینا اور پھیلانا چاہتے ہیں ان کو دنیا اور آخرت دونوں میں دردناک عذاب ہوگا۔ اس گناہ سے بچنے کا علاج قرآن مجید نے یہ بتلایا ہے، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، کہ مومن مردوں سے کہہ دو کہ نامحرم عورتوں سے اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ مومنین کی عمدہ صفات میں یہ صفت بیان کی گئی ہے کہ وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں اور بے محل اور ناجائز جگہ اپنی خواہش پوری نہیں کرتے۔ والذین هم لفروجہم حافظون الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم۔ اور عورتوں سے قرآن نے بصراحت یہ بات کہی کہ قل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن ولا یبدین زینتہن، کہ عورتوں سے کہہ دو کہ نامحرم مرد جب سامنے آئیں تو وہ اپنی نگاہوں کو جھکا دیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی زینت، حسن و جمال اور آرائش و زیبائش کا مظاہرہ کرتی نہ پھریں۔ اگر اپنی زیب و زینت کو دکھلانا، بتلانا اور ظاہر کرنا ہی ہے تو اپنے شوہروں کے سامنے ظاہر کریں۔ آگے قرآن نے کہا وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، اور زمین پر عورتیں پاؤں اس زور سے نہ رکھے کہ زیورات وغیرہ کی آواز کسی نامحرم کے کان میں پڑے۔ اب جب کہ دنیا کے حالات تیزی سے بدل رہے ہیں اور مسلمانوں پر ہر طرف سے اور ہر محاذ پر یورش اور یلغار ہے، لہٰذا انہیں اپنا جائزہ لینا چاہیے اور اپنے حالات درست کر لینا چاہیے۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت کو اس وقت تک نہیں بدلتے جب تک کہ وہ قوم اپنی حالت کے درست کرنے کی فکر نہ کرے۔ اگر اللہ نے مردوں کو استطاعت دی ہے تو وہ مزید نکاح کر لے، اگر عورت مرد سے مطمئن نہیں ہے تو خلا لے کر وہ نکاح ثانی کر سکتی ہے۔ اس سنگین و قبیح ترین گناہ کی وجہ سے عموماً سماج بگڑتا چلا جا رہا ہے، اور اس کی وجہ عام طور پر خواتین کا بے پردہ ہونا یا پردے میں رہ کر چمکدار چست لباس و برقعے کا استعمال کرنا ہے کہ مرد ان کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ بھڑکیلی خوشبو کا استعمال کرنا، بلا ضرورت مردوں سے بات چیت کرنا یا فون پر گفتگو کرنا، جھنکار والے زیورات پہن کر ادھر ادھر گھومنا پھرنا، مردوں میں اٹھنا بیٹھنا۔ عورت اگر ان چیزوں سے پرہیز کرے اور ان چیزوں سے دور رہے تو اس گناہ کے امکانات کم سے کم تر ہوتے ہیں۔ اینڈرائڈ موبائل جب سے سامنے آیا ہے، خوف خدا کے سوا کوئی چیز انسان کو نفسانیت و شہوانیت، شیطانیت اور حیوانیت سے بچانے والی نہیں۔ چاہے مرد ہو یا عورت، بوڑھا ہو یا جوان، سب
اس میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ مردوں کو بھی چاہیے کہ اپنی بیوی، بیٹی، بہن، بہو اور گھر کی عورتیں وغیرہ کی نگرانی رکھے۔ حدیث پاک میں ایسے شخص کو دیوس کہا گیا ہے جو اپنے اہل خانہ سے بے فکر ہو کہ وہ جو چاہے کرتے پھریں۔ شریعت نے تو ایک اچھے اور پاکیزہ سماج کو تشکیل دینا چاہا ہے، اور اس سماج کی اینٹیں خود مرد اور عورت ہیں۔ یہ درست ہیں تو سماج درست ہے، اور یہ خراب تو سماج ہلاک، تباہ اور برباد ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس سخت ترین گناہ سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔